نعم نعم فيديو بن جائے جی چلو بدروم آئیں تھوڑا پانی پی دنے پی دینا ہوئے وہ آخ مغي بس ایک منٹ جا ادھر دکھا لیتے ہیں بہت اونچے نا بڑے ہاں منلی بڑا ہی ویڈیو میں دیکھ رہا بس اللہ میں رات جڑے فون کاٹ یہ جوان زبردست ہے ہاں
ਕਰੋ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਹੋ।